آقا کا تذکرہ پہلے اللہ آپ کو مدینہ لے جائے. آمین کہہ دو یار. الہام کی رم جھم کہیں بخشش کی گٹا ہے، یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے. الہام کی رم جھم کہاں یاد آ گیا، بس ویسے ہی یاد آ گیا. الہام کی رم جھم کہیں بخشش کی گٹا ہے، یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے. سانسوں میں مہکتی ہیں مناجات کی کلیاں، کلیوں کے کٹوروں پہ تیرا نام لکھا ہے. گلیوں میں اترتی ہیں ملائک کی قطاریں، احساس کی بستی میں عجب جشن بپا ہے. آیات کے جھرمٹ میں تیرے نام کی مسند، لفظوں کی انگوٹھی میں نگینہ سجڑا ہے. اب کون حد حسن طلب سوچ سکے گا، کونین کی وسعت تو تہے دست دعا ہے. آساب پہاوی ہے صدا ہے بت اکرا، جبریل مودت کو یہ دل غارے ہرا ہے. جبریل مودت کو یہ دل جلتا ہوا مہتاب، تیرا رہبرب مہتاب ڈھلتا ہوا سورج تیرے خیمے کا دیا. بس یوں ہی بات آگی تھی ذہن میں، پرانی لفظ ہیں. آقا کا تذکرہ پہلے، آقا کا تذکرہ. اور بلند آواز سے بولیے نا، مقصد میلاد مصطفیٰ لکھا ہوا ہے. میں دو چار لفظ میلاد پہ بول لوں، اب عنوان پہ دو چار لفظ ہی بولوں گا، زیادہ نہیں بولوں گا، آپ کو تھکاوٹ نہ ہو جائے. پھر مقصد پہ انشاءاللہ آ جاؤں گا. آقا کی ولادت سے پہلے آقا کے تذکرے، اور ابھی پھر پیدا نہیں ہوئے، ابھی ماں کے پیٹ میں ہیں، ابھی پیدا نہیں ہوئے. تو سیدہ آمینہ فرماتی ہے میں پتھر پہ پاؤں رکھتی ہوں، پتھر موم بن جاتا ہے. سیدہ آمینہ فرماتی ہے ابھی پیدا نہیں ہوئے، ابھی میرے پیٹ میں ہیں، میں کنویں پہ پانی بھرنے جاتی ہوں، پانی ابھر کے میرے پاؤں میں آ جاتا ہے. سیدہ آمینہ فرماتی ہے میں سوتی ہوں، ستارے مجھے جھک جھک کر سلام پیش کرتے ہیں. میں راتوں کو سوتی ہوں، ستارے